बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जानते हैं कि पार्टीज़ में इख्तलाफात हो जाते हैं, हमें वो बात भी करनी है उसके ऊपर क्या मामलात होते हैं। फिर इसके अलावा सैलाब के हवाले से बात करेंगे और उनकी इमदाद के हवाले से बात करेंगे, और जो बनी गाला है अब वहाँ पर क्या होने जा रहा है, हुकूमत क्या मांग रही है, क्या फैसले हो चुके हैं, वो आपके सामने रखने हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम कि आपने देखा आबिद शेर अली को, आपने देखा चौधरी तलाल को, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मतलब ये अनप्रेसिडेंट है कि आप जो है आप कहेंगे जी मेरा ताल्लुक नून लीग से है और मैं नून लीग का बहुत ही हार्डकोर वर्कर भी हूं, उसका एमएनए रह चुका हूं और अपनी जो मेन है मतलब नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके साथ रहता हूं, उनके साथ ही रहता हूं और उनके साथ रह चुके हैं। और जब भी हमने नवाज शरीफ को देखा, हमने पीछे आबिद शेर अली को देखा, कभी कभार हमने इनको घास के ऊपर एक्सरसाइज करते भी देखा, कभी हमने इनको कभी किसी प्रोग्राम में भी देखा। वो तमाम चीज़ें को हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये हुआ कि आबिद शेर अली बहुत करीब थे, बहुत करीब हैं नवाज शरीफ साहब के। और उसके बाद ये दोनों हजरात बैठते हैं और खूब गरजते हैं और कहते हैं कि जी बाहर आओ, ये देखो वो देखो, एहतजाज कर देंगे, आपके खिलाफ शामिल हो जाएंगे, ऐसे कैसे फिर देंगे, आप लूट रहे हो, तमाम चीज़ें। उसके बाद उन्हें क्या शोकॉज दिया गया, ये प्रेसिडेंट है कि जो अगर कोई अपनी पार्टी के खिलाफ बात करेगा तो उसको आप शो कॉज जरूर दोगे कि भाईजान क्या बकवास किया आपने, आपकी हिम्मत कैसी भी हो, अपनी हुकूमत आप अंदर बात करें ना, आप आए, आप प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर सामने बैठे, आप बात करें। आपने खामखा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी हमारे खिलाफ, अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो हमें कौन छोड़ेगा। ये तो इसके बाद तो फिर आपने एक फुल टॉस दे दिया ना उस पीटीआई को, तमाम लोगों को, वो तो फिर खेलेंगे जब आप भी नाराज नहीं। बजाय हमने कोई वहां से कोई रिस्पॉन्स देखते कि सोने पे सुहागा ये हो गया कि एक और हार्डकोर वर्कर जो है हनीफ अब्बासी, वो भी हुकूमत में बरस पड़े, शो कॉज उनको भी नहीं मिलेगा। मतलब ये हुआ कि जितना वो डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, वहां से कोई और उससे भी ताकतवर है जो कह रहा है करो, अपनी टीम लॉन्च की हुई है। आपको तलाल चौधरी नजर आया, आपको आबिद शेर अली नजर आया, आपको हनीफ अब्बासी नजर आया, अब आपको और भी नजर आएंगे। जो उनके जो बीच में लोग हैं जो हमें बता रहे हैं, वो कह रहे हैं अभी बहुत सारे लोगों ने यही वाला काम करना है। उन्होंने पहले कह दिया था, आबिद शेर की बात करता रुकेगा, मैंने कहा दो हो गए, कहता दो नहीं है, ये आपको अभी टीवी पे ये बहुत चीजें नजर आएंगी और ये कौन कर रहा है वो भी नजर आ जाएगा। उन्होंने तो खैर नाम ले लिया था, मतलब चलिए मैं आपको बता देता हूं। जिन साहब ने ये तमाम बातें मुझे बताई, वो उन्होंने बहुत चैनल्स के ऊपर भी जाके बताई हैं, ठीक है। और उन्होंने कहा है कि इनके पीछे हो सकता है, उनका ये ख्याल है, मेरा ख्याल नहीं है, उनका ये ख्याल है। अब इस टाइम वो नून लीग में नहीं है, उन्होंने नून लीग छोड़ दी है, थोड़ा सा टाइम हो गया। तो उन्होंने कहा कि हो सकता है कि इनके पीछे इल्जाम लग जाए, हो सकता है मुबैना तौर के ऊपर मरीम नवाज हो, ये बात हो रही है, लेकिन जरूरी नहीं कि वो हो या ना हो, मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन बहरहाल ये चीज आ तो रही है। तो क्या मरीम नवाज अगर ऐसा है मुबैना तौर पर, तो अगर ऐसा है तो क्या मरीम नवाज जो है वो शहबाज शरीफ के खिलाफ जो है वो ऐसा कुछ मामला है, अगर शहबाज शरीफ के खिलाफ है तो क्या वो बेबस हैं क्या? क्योंकि ये तो बेबसी में होता है, क्योंकि नवाज शरीफ कोई हुक्म कर दें या मरीम नवाज, मेरा ख्याल है कि अगर मरीम नवाज कुछ अपने नवाज शरीफ साहब कुछ कह दे और वो वहां से हुक्म कर दें तो वो तो उसी दिन हो जाए, वो बोले जी हुकूमत से बाहर आओ, तो फिर क्या है मामला और खुलेगा। क्योंकि मुझे जो बताया गया है, उन्होंने कहा कि और नाम भी अभी देखेंगे आप, अभी ये लाइन लगी हुई है, वन बाय वन आपको हर दूसरे दिन एक आदमी बैठा हुआ नजर आ जाएगा जो ये बात कर रहा होगा। अच्छा, मैंने आपसे कहा कि इस टाइम सूरत हाल क्या है, पहले हम बात कर लेते हैं। चलिए ये भी देख लीजिए कि हुकूमत की नाअहली की गवाही तो खुद नवाज शरीफ भी दे रहे हैं। बात वहीं पे आ गई, क्योंकि नवाज शरीफ साहब इस टाइम ओपनली कह रहे हैं वो खुश ही नहीं है, वो डांट रहे हैं, कभी वो इजलास छोड़ देते हैं, चले नाराज होकर चले जाते हैं, उनको कोई मनाता भी नहीं है, और कभी वो कहते हैं कि जी मुफ्ती इस्माइल से वो खुश नहीं, इसहाक डार को वो मांगते हैं, और इसहाक डार को इनके जो अपने हैं जैसे वो जावेद लतीफ़ है, वो आवाज़ दे रहा होता है कि इसहाक डार आ जाओ, हमें बचा लो, पाकिस्तान को बचा लो, आवाज़ दे रहा होता है। मतलब ये वो मुफ्ती इस्माइल से उनकी परेशानी है। ये तमाम चीज़ें हो रही हैं, तो ये चीज़ फिर मिल जाती है आपको जब आप ऐसे काम करते हैं। लेकिन मैंने कहा कि मुल्क के हालात क्या है। मुल्क के हालात ये हैं कि केपीके में दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल, नौशहरा में पानी घरों और खेतों में दाखिल, ठीक है। मैं ये बात जो बार बार करता हूँ, मैं हर वीडियो में मेरी बात आ जाती है ये वाली कि कहत का मामला है, आगे हमारे पास कुछ इंतज़ाम नहीं है। कोई भी गवर्नमेंट हो उस टाइम, नवंबर में दिसंबर में कोई भी गवर्नमेंट हो, मुझे उससे कोई सरोकार नहीं है। मेरा जो मेन कंसर्न है वो कोई ये नहीं कि हुकूमत कौन सी होगी, मेरा कंसर्न ये है कि उस टाइम आलू मिलेगा, मेरा कंसर्न ये है, प्याज मिलेगा, टमाटर मिलेगा, मैं खाली ये मांग रहा हूं आपसे। मुझे वो कौन देगा, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं है। तो कौन होगा तो वो तैयारी करके आए, जिसने भी हुकूमत संभालनी है और जिसने भी हुकूमत करनी है या हुकूमत में रहना है,
تو وہ ان باتوں کی فکر کرے، کیونکہ آپ کے گھر بھی بہہ رہے ہیں، آپ کے کھیت بھی بہہ رہے ہیں، اور جو سوات ہے اس کے حوالے سے جو مجھے لوگوں نے کانٹیکٹ کر کے بتایا، موبائل کیا، جو کچھ لوگ کراچی آ گئے تھے انہوں نے مجھے فون کیا، اور کچھ لوگ جو ہے وہاں سے ہی مجھے کال کر رہے تھے، بتا رہے تھے ان کی کروڑوں روپے کی جائیداد جو ہے وہ بہہ گئی ہے، ان کے ہوٹلز، ان کے ریسٹورینٹ، ان کے گیسٹ ہاؤس، وی وی آئی پی دیکھ کے اب آدمی بولے کہ یار مجھے ایک رات یہاں گزارنے کا موقع مل جائے، یا میں وہاں پر صبح اٹھوں تو کیا مناظر ہوں گے، وہ بہہ گئے۔ تو یہ جو گھر ہیں، جن لوگوں کے گھر بہہ گئے، انہوں نے مجھے بتایا فون کے اوپر کہ ایک رات کو انہوں نے ہمیں انتظامیہ نے کہا کہ آپ کو کوئی قیمتی سامان اٹھا سکتے ہیں گھر سے تو آپ اٹھا لیں۔ کہتے ہیں ہم نے کہا کہ کوئی بارش آئے گی، پانی آئے گا، گزر جائے گا۔ کہتے ہیں ہم نے اپنا سامان، ضروری سامان، سونا ہو سکتا ہے، پیسہ ہو سکتا ہے، بس یہی چیز ہے نا، اور ضروری سامان جو ہو سکتا ہے، جو ہاتھ میں آ سکتا تھا، جو آپ اٹھا سکتے ہیں، وہ انہوں نے اٹھا لیا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ جب صبح ہم آئے تو ہمارا گھر نہیں تھا، وہاں گراؤنڈ تھا، میدان تھا۔ ابھی آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ جی ظاہر ہے وہ حکومت بھی ہیلپ کر رہی ہوگی، حکومت ہیلپ کر رہی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ 2-3 بوریاں جو ہیں وہ شہباز شریف نے بھی پھینک دی، وہ ہم نے وہ بھی دیکھا۔ تو اس کی مالیت کیا ہوگی اس کے اوپر میں بحث نہیں کر رہا، مگر میں نے ان کو بوریاں اور وہ بیلٹ باندھتے ہوئے دیکھا، بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ایک آدمی نے خزانے کے منہ کھول دیے، وہ یہ میرے لیے ایک بہت شاکنگ تھا، کیونکہ جو معاملات آپ کے سامنے ہیں، جتنی ان کو ضرورت ہے، جتنا میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر آپ کی دسترس 50 روپے ہے، آپ کی دسترس 5 روپے ہے، آپ کی دسترس 2، آپ ہیلپ کریں۔ یہ تو میں عوام سے کہہ رہا تھا، مطلب میں نے پریویس ویڈیو میں آپ کو میں نے مدد کی بات کی تھی، یہ تو میں عام عوام سے بات کر رہا تھا، غریب عوام سے بات کر رہا تھا، جو خود اس ٹائم پیٹرول کے پیسے نہیں پورے کر سکتے اور اپنا بجلی کا بل نہیں پے کر سکتے، میں نے ان سے بات کی تھی۔ تو یہاں پر جو قارون کا خزانہ جن کے پاس، مطلب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے پاس ہے، یا انہوں نے جو ہے لات مار دی ہے مختلف قبروں کے اوپر، وہ صاحب جو ہیں وہ ہیں رکن قومی اسمبلی فریال تارپور کے شوہر، یہ بہن ہے اسد زرداری کی، منور تالپور۔ انہوں نے سیلاب متاثرین میں 50 روپے کے نوٹ تقسیم کیے۔ یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں، اور وہ کچھ لوگوں کو جھڑک بھی رہے ہیں، اور پتہ نہیں کتنے لے کر گئے تھے یہ نوٹ، کیونکہ نوٹ بہت جلدی ختم ہو گئے تھے ان کے، ٹھیک ہے نا۔ شروع کیا اور تقریباً 40 سیکنڈ کے اندر جو ہے ان کے سارے نوٹ ختم ہو گئے۔ آئے اب 40 سیکنڈ میں انہوں نے کتنے نوٹ بانٹے ہوں گے؟ اگر انہوں نے 40 نوٹ ہی بانٹے ہیں تو وہ کتنے ہو گئے؟ یہ اب آپ کیلکولیٹ کر لیجئے۔ مگر یہ انہوں نے 50 روپے اگر انہوں نے بانٹنے تھے، اگر یہ ان کے دماغ میں آئیڈیا آ گیا تھا، تو اس سے بہتر تھا کہ یہ اپنا منصوبہ ترک کر لیتے۔ میرے حساب سے ان کے پاس اگر گھر میں کوئی چیزیں ہوتی، پرانی کپڑے یا کچھ اور چیزیں، تو یہ وہ ارینج کر لیتے، یہ والی حرکت نہ کرتے، 50 روپے نہ کرتے، کیونکہ 50 روپے میں جو ہے کیا آتا ہے کیا نہیں آتا، میں اس کو بات نہیں کر رہا۔ اسی لیے جو ہے شیخ رشید نے کہا کہ لڑکانہ، بلاول لڑکانہ چلے جائیں، اور فضل الرحمان جو ہے ڈی آئی جی خان چلے جائیں اور کھڑے ہو جائیں وہاں پر، اور پھر اب دیکھ لیں کہ وہاں پر کیا پوزیشن ہے، لوگ کیا بولتے ہیں، لوگ کیا بول رہے ہیں۔ میں ان ویڈیوز کو یہاں چلانے نہیں والا کہ جو لوگوں نے وہاں پر جو جن کے گھر بہہ گئے، جو پریشان ہیں، ان کی جو ویڈیوز بنی ہیں، کیونکہ وہ سخت زبان کے ساتھ بنی ہوئی ہیں، اور مجھ سے بات نہیں کر رہے، وہ آپ فیس بک کے اوپر دیکھ ہی رہے ہوں گے، آپ ٹویٹر کے اوپر دیکھ ہی رہے ہوں گے، آپ مجھ سے بھی زیادہ آپ اویئر ہیں۔ تو یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ لڑکانہ کے اندر جو ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں، جو کچھ سندھی زبان میں ہے اور کچھ جو ہے وہ اردو میں اس نے ریکارڈ کیا تھا، کہ میں اس لیے اردو بول رہا ہوں تاکہ سب سنیں کہ ہمارا حال کیا ہے۔ تو وہ سمجھ میں آ گئی، جو سندھی بول رہی تھی مجھے اس کی بھی سمجھ میں آ گئی، آپس کی بات ہے، کیونکہ وہ بہت ہی آسان زبان میں، وہ خاتون نے سندھی میں ریکارڈ کی تھی، اور لڑکا جو بندہ جو ہے وہ جو ہاتھ جوڑ رہا ہے وہ اردو میں بات کر رہا ہے۔ تو وہاں پر اگر یہ لوگ جائیں گے تو انہیں سامنا کرنا پڑے گا عوام کا۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اب پولیس کیا سوچ رہی ہے، یا حکومت کیا سوچ رہی ہے؟ ایک ہوتا ہے سوچ، مطلب اس ٹائم کیا ہم لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ یار سیاست کرو، دفاع کرو، سائڈ پہ کرو یار، ٹھیک ہے نا، سیاست کر لیں گے، ملک بچتا ہے، عوام بچتی ہے، تو سیاست بھی کر لیں گے، کیا مسئلہ ہے؟ یہ عوام رہے گی تو ووٹ دے گی نا، عوام کو تو بچا لیں، کیونکہ ووٹ تو اسی عوام سے لینا ہے۔ سندھ کی عوام ہو، بلوچستان کی عوام ہو، یا کے پی کے کی عوام، ووٹ سے تو عوام سے لینا ہے۔ بلوچستان کا رابطہ منقطع ہو چکا ہے پورے ملک کے ساتھ، ان کا پہلے بھلا کر لیں، کسی کے پاس گھر بر تو ہے نہیں۔ اسی طرح سندھ کی حالت ہے، اسی طرح کے پی کے کی حالت ہے، اسی طرح ہر صوبے کی حالت ہے، پنجاب کی حالت ہے۔ نہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہاں انسان کو جو ہے نا وہ مستقل مزاج ہونا چاہیے۔ اسلام آباد پولیس کا اعلیٰ انتظامیہ سے بنی گالہ کے سرچ وارنٹ جاری کرنے کا مطالبہ۔ وہ کہتے ہیں بھاڑ میں گیا پورا ملک، ہمیں بنی گالہ میں گھسنے دو، ٹھیک ہے نا، وہاں بارش نہیں ہے نا، وہاں پانی نہیں آ رہا، وہاں پہ سیلاب نہیں ہے، گھسنا وہیں پر ہے، کام وہیں پہ دکھانا ہے، اور جو بھی کریں گے کہتے ہیں کہ جو انہوں نے پہلے بھی عمران خان کی رہائش بنی گالہ کے سرچ وارنٹ جاری کا مطالبہ کیا ہے، کیونکہ ان کے اپارٹمنٹ سے ایک سیٹلائٹ فون
اور ایک اسلحہ برآمد کیا تھا کس کے؟ شہباز گل کے سیٹلائٹ فون. مطلب سیٹلائٹ فون مطلب جاسوس ہو گیا, بلا معاملہ ہو گیا, اور اسلحہ برآمد ہو گیا تو مطلب تیرڑی لگ گیا. اس طریقے سے جو ہے یہ تمام معاملات جو ہیں اگر آپ ان کے وکیل سے بات کریں گے تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے, مطلب پولیس کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے. تو وکیلوں کا تعلق جو ہے آپ کو معلوم ہے پولیس کے ساتھ رہتا ہے اور وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں. جو وکیل ہیں شہباز گل کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ سیٹلائٹ فون برآمد کرنا, اسلحہ برآمد کرنا, جب ان سے سوال کیا گیا تھا کہ وہاں سے اسلحہ برآمد ہوا ہے تو انہوں نے کہا کہ توپ بیار برآمد نہیں ہوئی, میزائل برآمد نہیں ہوا. تو ظاہر ہے وہ تو نہیں برآمد ہوا, اسلحہ برآمد ہوا, چھوٹا سا 2 شاید پستول برآمد ہوئے ہیں, تو وہی برآمد ہوئے جو برآمد ان کو بتا دیا گیا. مگر وہ کہتے ہیں کہ یہ اگر یہی اسلحہ برآمد کرنا ہے تو وہ کہتے ہیں میرے آفس سے بھی ہو سکتا ہے, آپ کے گھر سے بھی ہو سکتا ہے, کہیں سے بھی ہو سکتا ہے. ایسا ان کے وکیل کا ماننا ہے. تو جو بھی آپ مانتے ہیں آپ بھی بتا دیجیے گا, کمنٹ کر دیجیے گا. اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.